بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك فإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن سبحان الله. أبناء ملتمسون حبيب محسن بن عبد القادر رفيع المقدنسي وقراءة كلام الباب بشر क्या चाहिए तुम्हारा
ایک قدم بنا ہم چل سکیں گے حضور ایک قدم بنا ہم چل سکیں گے حضور ہر قدم پہ کرم آپ کا چاہیے ہر قدم پہ کرم آپ کا چاہیے درد جامی ملے نعت خالد لکھو درد جامی ملے نعت خالد لکھو اور انداز ہے بدر رضا چاہیے کو اپنی طلب سے سوا چاہیے دس دقیقے شفعی و کبریت الاحمر کے آغاز کے لیے میں ملتمس ہوں علم الدین مولانا حضرت سہیل بن سعید علیہ الدرس صاحب سے وہ اپنے وہ دس کا آغاز ہوں وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين أجمعين الله معنا ناپاکی قرار دیتی ہے وہ ناپاکی سے کیسے پاکیزگی اختیار کی جائے اس سے کیسا اجتناب کرنا ہے اور اس ناپاکی میں کیا کیا چیزیں ممنوع ہیں ان تمام چیزوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ہم حیض و نفاس کے بیان کا آغاز کر چکے تھے اور تقریباً بہت سارے مسائل کا پچھلی مرتبہ ہم تذکرہ کر چکے لیکن چونکہ اس کو اور تھوڑی سی وضاحت اس کے اندر ضروری ہے وہ آپ کے سامنے آج قریب دو ہفتے کے بعد میں پھر سے درس کا آغاز یہ کیا جا رہا ہے تاکہ میلاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر دیگر مصروفیات کے سبب سے دو اتوار درس منقطع رہا تو جہاں سے ہم اس کو چھوڑ چکے تھے وہیں سے اس کا آغاز کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے حیض کے تعلق سے ارشاد فرمایا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى کہ اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگ آپ سے آ کر حیض کے متعلق پوچھتے ہیں تو یہ اے حبیب آپ سے مسائل کا پوچھنا اور اس طریقے کی مسائل کا پوچھنا کہ جس کو لوگ عار سمجھیں یا عیب سمجھیں حقیقت میں وہ عیب نہیں ہے بلکہ اسلام چونکہ ایک مکمل دین ہے اور اسلام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ شرم اور حیا رکھنے والی ذات کائنات میں کسی نے نہیں دیکھی سبحان اللہ
تو جب آپ کو خود حکم ہوا ہے کہ ان چیزوں کا بیان کریے تاکہ لوگ اس کی وضاحت پا کر اس کے تمام مسائل پر عمل کرنے کی کوشش کریں, لہذا آپ اے حبیب کہہ دیجئے قل ہوا عدل کہ وہ ایک ناپاکی ہے, گندگی ہے. تو ان ایام میں فاعتزلوا النساء بولا اقربوا کہ عورتوں سے دوری اختیار کی جائے حتیٰ کہ وہ یطہرنا یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. یہ احکام خداوندی ہیں, اس کے تحت جن احکام کی ضرورت ہے ہم چند کا ذکر کر چکے. آگے بڑھتے ہوئے یہ کہ حیض اور نفاس دونوں کا بھی فرق بتا دیا گیا کہ حیض کسے کہتے ہیں اور نفاس کسے کہتے ہیں. اب آگے یہ ہے کہ حیض و نفاس کی وجہ سے 10 چیزیں ہیں جو حرام ہو جاتی ہیں حالت حیض میں اور حالت نفاس میں. 10 چیزیں حرام ہوتی ہیں. ایک, نماز کا پڑھنا, قرآن مجید کا چھونا, قرآن مجید کا اٹھانا, قرآن مجید کی تلاوت کرنا, مسجد میں داخل ہونا, روزہ رکھنا, صحبت کرنا, استمتاع یعنی کہ عورت کے بدن سے جو ٹاف اور گھٹنے کے درمیان کا حصہ ہے اس سے استفادہ کرنا, یا طلاق دینا, یا طہارت اختیار کرنا عبادت کی غرض سے. یہ 10 چیزیں حالت حیض و نفاس میں حرام ہیں. تو نماز حرام ہے, یعنی کہ نماز میں چاہے وہ فرض ہو یا نفل نماز ہو, سجدہ تلاوت ہو یا سجدہ شکر ہو, یہ سب چیزیں نماز کے حکم میں آ جاتی ہیں اور یہ سب چیزیں اس میں داخل ہیں کہ ان میں سے کوئی چیز بھی نہ کی جائے. حالت حیض و نفاس میں جان بوجھ کر نماز کا پڑھنا گناہ کبیرہ ہے. اور بعض جو عورتیں جن کو عبادت وغیرہ کا بہت شوق اور ذوق ہوتا ہے لیکن مسائل نہیں معلوم ہوتے, یا مسائل جن کو معلوم ہو اس کے باوجود بھی اس کو پس پردہ یہ سمجھ کر کہ یہ تقویٰ ہوگا تو یہ چیزوں عبادت کی طرف لگ جاتی ہیں, تو یہ گناہ کبیرہ ہے. بہر صورت گناہ کبیرہ ہے, اس میں کوئی تقویٰ نہیں. جس میں اللہ تعالیٰ نے رخصت دی ہے اور جس چیز میں اللہ تعالیٰ نے منع کیا ہے کہ وہ عبادت کرے, تو پھر اس کے بعد میں اس چیز میں عبادت کرنے میں کوئی تقویٰ نہیں ہے, کوئی اللہ تعالیٰ کا قرب نہیں ہے. تو نماز کا ایسی حالت میں پڑھنا گناہ کبیرہ ہے. جو نماز اس حالت میں یعنی کہ حیض و نفاس کی حالت میں جو نمازیں چھوٹ جائیں اس کی قضا نہیں ہے. بہت سے لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا ہے, تو وہ لوگ کیا کرتی ہیں کہ جیسے ہی پاک ہو جاتی ہے اس کے بعد میں نمازیں جو چھوٹ گئیں ان کو قضا کرنے کی کوشش کرتی ہیں, قضا کرتی بھی ہیں. تو جو نمازیں ایسی حالت میں چھوٹتی ہیں ان کی کوئی قضا نہیں ہے, بلکہ قضا کرنا شریعت مطہرہ میں مکروہ ہے. شریعت میں حالت حیض یا نفاس میں چھوٹی ہوئی نمازوں کو قضا کرنا مکروہ قرار دیا گیا. چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ام المؤمنین کا قول ہے کہ ہم کو حیض کی مدت کے دنوں کے روزے کی قضا کا حکم دیا گیا ہے. یعنی کہ حیض میں جو فرض نمازیں قضا ہوئی, حیض میں جو فرض نمازیں قضا ہیں, جو فرض روزے قضا ہوئے ہیں چھوٹ گئے ہیں, ان کو پھر سے رکھنے کا یا ان کی قضا کرنے کا حکم ہے, لیکن نماز کی قضا کا حکم ہم کو نہیں دیا گیا. یہ سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کا قول. تو اس سے ظاہر ہے کہ نماز کا دو قضا کرنا یہ واجب نہیں ہے. نماز کا آخر وقت آ گیا اور ابھی تک نماز نہیں پڑھی تھی کہ اچانک حیض آنا شروع ہو گیا یا بچہ پیدا ہوا, تو اس وقت کی نماز معاف ہو گئی. یہ عورتوں کو سہولت
شریعت مطہرہ نے دی ہے کہ اگرچہ کہ وہ نماز میں تاخیر کر چکی تھی اور نماز بعد میں پڑھنے کا انہوں نے ارادہ کیا ہی تھا, لیکن نماز کے وقت سے وقت ختم ہونے سے پہلے پہلے وہ ان کو حیض اگر شروع ہو جائے یا بچہ پیدا ہو جائے جس کی وجہ سے نفاس کا خون بہنے لگے, تو اس وقت کی نماز ان پر معاف ہو جاتی ہے. قرآن مجید چھونا اور اٹھانا حرام ہے. قرآن مجید میں, قرآن مجید کو چھونے اٹھانے میں, یعنی کہ قرآن مجید کے اس لفظ میں قرآن کی جلد, اس کی تھیلی کے جس میں قرآن رکھا جاتا ہے, یا غلاف جس میں اس کو لپیٹا جاتا ہے, یا پیٹھی جو جس میں قرآن مجید رکھا جاتا ہے, یہ سب قرآن مجید ہی کے حکم میں داخل ہے. ان میں سے کسی بھی چیز کو جس میں قرآن رہتا ہے ہاتھ نہیں لگایا جائے گا. یہ سوچ کر کہ پیٹھی کو ہاتھ لگا رہے ہیں کہ اس کے اندر قرآن مجید تو اندر ہے اور ہم اس کے اوپر کا جو جس میں رکھا جاتا ہے ہم اس ڈبے کو پکڑ رہے ہیں یا اس پیٹھی کو پکڑ رہے ہیں, تو یہ بھی گناہ ہے, حرام ہے. یہ بھی پیٹھی بھی اس کا غلاف بھی قرآن کے ہی حکم میں داخل ہے جب تک کہ قرآن اس کے اندر رکھا ہوا نہ ہو, یعنی کہ جزدان ہو, خالی رکھا ہوا ہے تو آپ اس کو ہاتھ لگ گیا آپ کا تو اس سے کوئی گناہ نہیں ہے. اگر قرآن اس کے اندر ہے اور آپ اس کے اوپر ہاتھ رکھ دیں اور یہ سمجھیں کہ جو ہے نا قرآن کو تو ہاتھ نہیں لگ رہا, تو ایسے میں وہ حرام ہے. قرآن مجید چھونے میں ہاتھ کی قید نہیں بلکہ بدن کا, یعنی صرف ہاتھ کا لگنا بلکہ نہیں ہے, بلکہ جسم کا کوئی بھی عضو قرآن کے کسی بھی حکم کی چیز کو نہ لگے حالت ناپاکی میں, یہ سب چیزیں اس میں داخل ہوں. نیز قرآن مجید کا ترجمہ بھی ہے, اگر ترجمہ بھی ہے قرآن مجید کا, چاہے وہ فارسی میں ہو, اردو میں ہو, ہندی میں ہو, انگریزی میں ہو, یا کوئی اور زبان میں ہو, قرآن مجید کا ترجمہ بھی قرآن ہی ہوا کرتا ہے اور یہ بھی قرآن ہی کے حکم میں ہے, تو لہذا اس کے بھی چھونے اور پڑھنے میں قرآن مجید کی ہی طرح حکم ہے اور اس کو ہاتھ نہ لگایا جائے. قرآن کی تفسیر کا حکم الگ ہے. اگر تفسیر کی مقدار یقینی طور پر قرآن مجید سے زیادہ ہو, یعنی قرآن کی مقدار سے زیادہ ہو, تو اس کا اٹھانا اور چھونا جائز ہے. اگر کاغذ کے پرچے پر کوئی سورت یا آیت لکھی ہوئی ہو تو اس کا چھونا اور اٹھانا جائز ہے. کسی پرچے پر لکھی ہوئی ہو, کسی کاغذ کے ٹکڑے پر لکھی ہوئی ہو, تو اس کا اٹھانا جائز ہے یا اس کا چھونا بھی جائز ہے. قرآن مجید کے کسی حصے کو تعویذ کی طرح جسم پر پہننا مقصود ہے تو اس پر موم چڑھانا چاہیے. بغیر موم کے پہننا مکروہ ہے. قرآن مجید کا کسی برتن پر لکھ کر پانی سے دھو کر شفا کے لیے پہننا یا پینا جائز ہے. قرآن مجید پڑھانے والی خاتون حیض و نفاس کی حالت میں تلاوت کے ارادے کے بغیر صرف ذکر کے ارادے سے قرآن پڑھائے تو یہ جائز ہے, لیکن اگر وہ قرآن کی تلاوت کے ارادے سے پڑھانے کی کوشش کرے گی تو یہ حرام ہوگا. قرآن مجید کے علاوہ دوسرے اذکار, مثال کے طور پر کلمہ طیبہ, درود شریف, استغفار وغیرہ جیسے دیگر اذکار بلا کراہت جائز بلکہ افضل ہیں, تو دوسرے اذکار قرآن مجید کے علاوہ جو بھی ذکر ہوگا وہ تمام کرنے کی اجازت ہے, اور یہ بہتر ہے عورت کے لیے کہ حالت ناپاکی میں چونکہ وہ قرآن نہیں پڑھ سکتی, نماز نہیں پڑھ سکتی, تو ایسے میں وہ دوسرے اذکار کر سکتی ہے. ان چیزوں کو, یعنی کہ ان اذکار کو بہتر بتایا گیا ہے کہ کلی کر کے پڑھنا چاہیے, ورنہ بغیر کلی کے بھی اگر کوئی پڑھے تو اس میں کوئی حرج تو نہیں ہے, لیکن بہتر ہے کہ حالت ناپاکی میں جب بھی ذکر کا ارادہ کرے تو ایک مرتبہ کلی کر لیا کرے. اذکار اگر کسی شے پر لکھے ہوئے ہو, کلمہ ہو یا درود شریف ہو وغیرہ وغیرہ دیگر ذکر کی چیزیں ہوں, اگر کسی چیز پر لکھے ہوئے ہو, کسی پرچے پر ہوں وغیرہ, تو ان کو چھونا یا اٹھانے میں کوئی حرج نہیں ہے.
اور حیض و نفاس والی عورت کو اذان کا جواب دینا بھی جائز ہے، اذان کا جواب دینے میں کوئی حرج نہیں. مسجد میں داخل ہونا حیض یا نفاس والی عورت کا حرام ہے. ہر وہ جگہ مسجد کہلائے گی جو نماز کے لیے وقف کر دی جائے، چاہے وہ گھر کا کوئی خاص حصہ کیوں نہ ہو. یعنی کہ پہلے ایسا ہوتا تھا کہ گھروں میں ایک خاص حصہ نماز کے لیے، عبادات کے لیے مخصوص کر دیا جاتا تھا. اگر آج بھی اگر کوئی ایسے گھر ہوں جہاں پر عبادت کے لیے کوئی خاص حصہ مخصوص ہے اور اس میں کوئی اور دوسری چیزیں نہیں کی جاتی، تو ویسی جگہ بھی نماز مسجد ہی کے حکم میں ہوگی، اور وہاں سے حالت حیض اور نفاس میں عورت کا گزرنا حرام ہے. مسجد سے، مسجد کے حکم سے، یعنی کہ مدارس مصلی یعنی جائے نماز، جائے نماز اس کو نہیں کہا جاتا، اصل جائے نماز ہے، تو یعنی کہ مدارس، جائے نماز، عیدگاہ، خانقاہ وغیرہ مسجد کے حکم سے خارج ہیں. خانقاہوں میں جانا یا عیدگاہ میں جانا یا مصلی پر، مصلی پر سے گزر ہو گیا، مصلی بچھا ہوا ہے یا مصلی کو اٹھا لیا وغیرہ، یا مدرسہ جا کر آئے، تو یہ چیزیں ممنوع نہیں ہیں، مسجد کے حکم سے خارج ہیں. حیض والی کو مسجد سے گزرنا بھی جائز نہیں ہے. حالت حیض و نفاس میں مسجد سے اگر کوئی راستہ ہو کر گزر رہا ہے تو ایسی صورت میں مسجد سے گزرنا بھی حرام ہے. اس حالت میں فرض یا نفل روزہ رکھنا بھی حرام ہے. حالت حیض میں ہو یا نفاس میں ہو، فرض یا نفل روزہ رکھنا ایسی صورت حال میں حرام ہے. عورت کو حیض آئے تو اس وقت نہ وہ روزہ رکھے اور نہ نماز پڑھے، اس لیے کہ خون کا بہنا بدن کو کمزور کرتا ہے اور روزہ بھی بدن کو کمزور کرتا ہے. اس لیے دو کمزور کرنے والی چیزوں کو ایک جگہ جمع نہیں کیا جا سکتا. اس لیے شارع نے، یعنی کہ اللہ اور اس کے رسول نے اس کو حرام فرمایا ہے کہ عورت حالت کمزوری میں، حالت حیض و نفاس میں روزہ رکھے اور نماز پڑھے. حیض والی عورت جس کو حائضہ کہتے ہیں، اس پر روزے کا قضا کرنا واجب ہے، ہرچند کہ نماز کا قضا کرنا اس کے اوپر نہیں، لیکن اگر فرض روزہ ہے تو اس کا قضا کرنا واجب ہے. حیض کا خون بند ہونے کے بعد اور غسل سے پہلے روزہ رکھنا منع نہیں ہے. یعنی کہ حیض کا خون آنا بند ہو گیا اور ابھی غسل نہیں کیا ہے کہ روزے کا وقت ہو گیا تو وہ روزہ رکھ سکتی ہے اور بعد میں غسل کر لے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. حیض کی حالت میں جمع کرنا حرام ہے. تمام امور جو حیض کے زمانے میں منع کیے گئے ہیں وہ غسل کرنے تک ممنوع ہیں، سوائے روزہ، طلاق اور طہارت کے. یہ تین چیزیں غسل سے پہلے اور حیض بند ہونے کے بعد بھی روزہ رکھا جا سکتا ہے، طلاق دیا جا سکتا ہے اور طہارت بھی اختیار کی جا سکتی ہے، لیکن غسل سے پہلے جمع نہیں کیا جا سکتا. حضرت سیدنا امام غزالی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ حالت حیض میں غسل سے پہلے جمع کرنا مرد اور بچے کو جزام کا خطرہ دیتا ہے. جزام لیپرسی کو کہتے ہیں، جس میں بہت ساری بیماریاں شامل ہیں، جس میں نمایاں جلد اور رگوں کا خراب ہو جانا اور بالکل ناکارہ ہو جانا بھی جزام کا ایک حصہ ہے، جس کو لیپرسی کہتے ہیں انگلش میں. تو حالت حیض میں جمع کرنے والے پر، مرد جمع کرنے سے مرد پر بھی اور بچے پر بھی جزام کا خطرہ ہوتا ہے. حیض میں جمع اس شرط پر حرام ہے کہ مرد کو زنا کا خوف نہ ہو. اگر زنا کا خوف ہو تو حالت حیض میں بھی جمع کر سکتا ہے. اگر زنا کا خوف نہ ہو تو پھر اس کے اوپر لازم ہے کہ وہ اجتناب کرے. جس حالت میں ہم بستری حرام ہے
اسے جائز جاننا کفر ہے. عام طور پر جیسا کہ ہمارے پاس ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھنے والا ہے, آج کل کی نسلوں کو اور آج کل کے دماغوں کو جن چیزوں نے خراب کر رکھا ہے وہ یہی سب سے بڑا ایک سبب ہے کہ نہ جانے کہاں سے یہ چیز آ گئی کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. یہ جان کر لوگ گناہ کرنے میں کوئی اپنے آپ میں شرم نہیں محسوس کرتے, کوئی بھی قسم کا گناہ کرتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ معاف کرنے والا ہے, کوئی کام کرنے سے فرضیت فرض چھوڑ دیتے ہیں کہتے ہیں کہ اللہ معاف کرنے والا ہے, دکھاوے کی نماز ہے, دکھاوے کا روزہ ہے, یا فلاں ہے کہہ کر عمل سے دور ہٹتے ہیں یا کرنے والے کو بھی روکتے ہیں. تو دکھاوے کا ہو یا نہ ہو, اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا کرو, آگے دکھاوے کا کی جزا یا اس کی نیت کی جزا اللہ کے ہاتھ میں ہے, کسی بندے کے ہاتھ میں نہیں. اور اللہ معاف کرنے والا ہے یہ جان کر غیر ضروری طور پر اس کے حرام کردہ چیزوں کو پر عمل کرنا یہ کفر تک لے جاتا ہے. تو جس حالت میں حرام قرار دے دیا گیا ہے کہ ہم بستری کی جائے, اسے اپنی خواہش کے لیے جائز سمجھنا یہ کفر ہے, اور حرام سمجھ کر حرام ہی سمجھ کر پھر بھی کر لے تو یہ سخت گناہ کی بات ہے, اس پر توبہ فرض ہے. اگر توبہ نہ کیا تو عذاب کا مستحق ہوگا. اب اگر زیادتی اگر خون کی زیادتی کے وقت اگر جمع کیا, یعنی کہ حالت حیض میں کہ جب خون بہت زیادہ بہ رہا ہے اس وقت اس نے جمع کیا, تو اس کے لیے ایک دینار صدقہ دینا سنت ہے, اور خون کی کمی کی حالت میں اگر جمع کیا تو نصف دینار خیرات کرنا اس کے اوپر سنت ہے. چاہے کوئی معصیت ہو, ہر معصیت کے لیے سنت ہے کہ صدقہ دے کہ وہ معصیت کا فدیہ بن جائے, یا اس کی اس گناہ پر اللہ تعالیٰ کی گرفت اس کے اوپر کم ہو جائے یا تخفیف ہو جائے. تو ہر شے کے لیے صدقہ بہترین چیز ہے. استمتاع یہ ایسی چیز ہے کہ جس کے بارے میں پچھلی نشست میں بھی سوال یہ ہم سے کیا گیا تھا, اب اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی فرمان سے ثابت کر دیا جائے کہ استمتاع کے متعلق حضور سے پوچھا گیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا جاتا ہے کہ حیض کے زمانے میں عورت کی کون سی چیز مرد پر حلال ہے, یعنی کہ عورت سے حالت ناپاکی میں کس حد تک وہ استفادہ کر سکتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حصہ جو ناف سے اوپر ہے, ناف کے اوپر چھونا یا کسی طرح کی لذت حاصل کرنا اور بوس و کنار کرنا جائز ہے. عورت اس حالت میں مرد کے ساتھ کھا پی سکتی ہے اور ایک بستر پر سو بھی سکتی ہے. ناف سے گھٹنے تک کے حصے سے استفادہ کرنا یہ حالت حیض و نفاس میں حرام ہے. ہاں لیکن عورت حیض و نفاس میں ہو تو اس کے ساتھ کھا نہیں سکتے, پی نہیں سکتے, اگر کسی کا یہ گمان ہے تو یہ بالکل غلط ہے. اور ایک بستر پر سونا اگر اس کو بھی وہ غلط سمجھے یا اس سے اپنے آپ کو بچائے تو یہ عیب کی بات ہے. بلکہ اس وجہ سے اگر کوئی نہ سوئے ساتھ تو شریعت اس کو معیوب مانتی ہے, عورت کو یہ درست نہیں. اب عورت کے لیے بھی چند باتیں یہ بھی ہیں کہ عورت کو یہ درست نہیں کہ اپنی ناپاکی کی وجہ سے اپنی ناپاکی کو پہلے تو شوہر سے چھپانا کہ وہ شرم محسوس کرے کہ اس بات کو بتائے, یا کوئی اور وجہ ہو, اپنے آپ کو ناپاک بتانے میں اگر شوہر سے چھپائے اپنی ناپاکی کو تو یہ عورت کے لیے درست نہیں ہے. اور یہ بھی جائز نہیں کہ خود کو حیض والی ظاہر کرے حالانکہ وہ جب حیض میں نہ ہو اور خود کو حیض والی بتائے, تو یہ بھی جائز نہیں. عورت کا خون یعنی کہ خون حیض بند ہونے پر غسل کرنے سے پہلے اپنے شوہر کو جا
جمع کا موقع دینے کے لیے تیمم کیا تو یہ جائز ہے. یعنی غسل نہیں کیا لیکن تیمم کیا تاکہ شوہر کو موقع دے کے وہ جمع کرے تو یہ جائز ہے. لیکن تیمم کے جن شرائط کو ہم ذکر کر چکے ان اس ہی حالت میں تیمم کیا جائے گا. تو جیسا کہ سوا میل, ایک سوا میل تک چاروں طرف پانی کا نہ ملنا یا بیماری کا ہونا یا دیگر چیزیں جو بھی ہم اسباب ذکر کر چکے ہیں کہ تیمم جن چیزوں سے صحیح ہوتا ہے وہ چیزیں اگر ہوں تبھی وہ تیمم کر کے موقع دے سکتی ہے ورنہ نہیں. اور اس تیمم سے جو اس نے شوہر کو جمع کی موقع دینے کے لیے کیا اس سے, اس تیمم سے وہ نماز نہیں پڑھ سکتی, جیسا کہ امام باجوری علامہ باجوری اپنے حاشیے میں لکھ رہے ہیں. اس کے بعد چند اہم باتیں یہ بھی ہیں کہ نفاس میں عورت کو زچگی خانے سے نکلنا جائز ہے. حالت نفاس ناپاکی ہے لیکن زچگی خانے سے وہ باہر آنا نکلنا ہے تو نکل سکتی ہے. اس کو ساتھ کھلانے یا اس کا جھوٹا کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے. بعض جگہوں پر حالت حیض و نفاس والی عورتوں کے برتن علیحدہ کر دیے جاتے ہیں بلکہ ان برتنوں کو نجس سمجھتے ہیں یا انہیں کسی برتن کو ہاتھ لگانے نہیں دیتے. یہ سب چیزیں غیر اسلامی رسمیں ہیں اور شرعاً غلط ہیں. ایسی بیہودہ باتوں سے دور رہنا ضروری ہے. اکثر عورتوں میں رواج ہے کہ جب تک 40 روز پورے نہ ہوں, یعنی کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد اگر 40 روز پورے نہ ہوں تو اگرچہ نفاس کا خون آنا بند ہو گیا ہو لیکن وہ پھر بھی نماز نہیں پڑھتی کیونکہ 40 دن نہیں ہوئے. نہ نماز پڑھتی ہیں نہ اپنے آپ کو نماز کے قابل سمجھتی ہیں. تو یہ محض جہالت ہے. جس وقت نفاس کا خون ختم ہو جائے اسی وقت سے غسل کر کے نماز شروع کر دیں, اور اگر نہانے میں بیماری کا اگر پورا اندیشہ ہے تو تیمم کرے اور نماز پڑھے, لیکن نماز پڑھنے سے اپنے آپ کو دور نہ رکھے. اب ایک اور ضروری بات ہے, طلاق. تو حیض و نفاس کے زمانے میں عورت کو طلاق دینا حرام ہے. یہ اکثر لوگ نہیں جانتے اور اپنی جہالت کی وجہ سے عورتوں کو پہلے تو طلاق ہی اسلام میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ جائز عمل, جائز بھی ہے اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل بھی ہے. جائز اسی لیے قرار دیا گیا کہ وہ بہت ہی ناگزیر حالات میں اس کا استعمال کیا جائے, اور ناپسند اس لیے ہے کہ انسان اپنے آپ کو کے اندر اگر سنبھالنے کی طاقت رکھتے ہوئے اپنی عقل سے کام نہیں لے کر صرف چھوٹی چھوٹی باتوں پر اگر طلاق دیتا پھرے تو اللہ تعالیٰ اس کو ناپسند کرتا. اور حالت حیض میں اور حالت نفاس میں اگر طلاق دیتا ہے تو اس سے بڑا جاہل کوئی شخص نہیں ہے, اور حتیٰ کہ یہ شے حرام بھی ہے. بخاری و مسلم میں روایت ہے کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما نے حیض کی حالت میں اپنی زوجہ کو طلاق دی, اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو اس واقعے کا پتہ چلا اور انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس واقعے کا ذکر کیا. تو حضور نے ارشاد فرمایا کہ اپنے بیٹے کو ہدایت کرو کہ رجوع کرے, یعنی اپنی زوجہ سے رجوع کرے, اور پھر جب طہر کی حالت میں عورت آ جائے, پاک ہو جائے اور اس کے پاس سے ناپاکی دور ہو جائے تب طلاق دے, لیکن حالت ناپاکی میں طلاق نہ دی. خون بند ہونے کے بعد اور غسل سے پہلے طلاق دینا حرام نہیں ہے. یعنی ناپاکی ختم ہو گئی, ابھی غسل نہیں کیا لیکن ناپاکی ختم ہو گئی, تو ایسی صورت حال میں طلاق دی جا سکتی ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. ایک اور ایک شے ہے جو حالت حیض و نفاس میں حرام ہے, وہ ہے طہارت. اب طہارت کیا شے ہے؟ وہ یہ کہ حیض و نفاس کے زمانے میں حیض و نفاس کا خون بند ہونے سے پہلے عبادت کے طور پر طہارت کرنا حرام ہے. عبادت کے لیے اگر ناپاکی کا خون بند ہونے سے پہلے اگر وہ عبادت کی نیت سے طہارت لے
تو یہ طہارت حرام ہے، یہ کوئی اچھی شے نہیں. عبادت کے ارادے کے بغیر صفائی کی غرض سے نہانا اور دھونا جائز ہے. اگر عبادت کی نیت نہیں ہے، صرف پاکیزگی کے لیے، صرف صفائی اختیار کرنے کے لیے اگر طہارت اختیار کرتی ہے تو یہ طہارت اور ہے، عبادت کی نیت سے اگر طہارت اختیار کرتی ہے تو یہ حرام ہے. یہ چند اہم مسائل تھے جو حیض و نفاس کے بارے میں رہ گئے تھے، جس کو ذکر کرنا لازم تھا. اس کے ساتھ ہی ہم آئندہ درس میں استحاضہ، یعنی کہ حیض و نفاس کے علاوہ بھی ایک ناپاکی ہوتی ہے جو عورتوں پر وارد ہوتی ہے، اس کو استحاضہ کہتے ہیں. اس کا تفصیلاً لیکن اختصاراً ذکر ہم پورے طور پر کریں گے، اور اگر ممکن ہوگا تو استنجا کے مسائل بھی اسی درس میں مکمل کر لیں گے، تاکہ استحاضہ اور اس کے بعد استنجا معلوم ہو جائے تو اگلے درس میں استنجا اور استحاضہ کے ساتھ سارا پاکیزگی کا بیان ختم ہو جائے گا، پھر ہم نماز کے بیان کے لیے آگے بڑھ سکتے ہیں. تو آج کی فقہ کی گفتگو یہیں پر ختم ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس کوئی سوالات ہو تو آپ آج کے درس کے متعلق سوالات کر سکتے ہیں. حالت ناپاکی میں عورت کلام اللہ کی سماعت بھی نہیں کر سکتی. حالت ناپاکی میں صرف قرآن کا چھونا، تلاوت کرنا یا اٹھانا، صرف یہی چیزیں حرام ہیں. سننے کے متعلق پہلے بھی مسائل گزر چکے ہیں کہ اگر سماعت ہو رہی ہو تو سن سکتی ہیں، لیکن خود سے قرآن کو ہاتھ لگا کر تلاوت کرنا وغیرہ یہ حرام ہے. حضرت کوئی سوال ہے؟ تو چونکہ کوئی سوالات باقی نہیں ہیں تو ہم درس تزکیہ کا اور کبریت الاحمر کا آغاز کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے گزارش یہ ہے کہ یہ دروس کو ممکن ہو تو اہل خانہ کو بھی سنایا جائے، تاکہ ان کو بھی واقفیت ہو جائے اگر ان چیزوں سے واقفیت نہیں ہے، یا ممکن ہے کہ پورے طور پر مسائل نہ معلوم ہوں یا بعض مسائل معلوم ہوں بعض نہ ہوں، تو ان کو ان چیزوں سے واقف کروائیے، اور خود بھی واقف ہونے میں کوئی شرم اور حیا کی بات نہیں کہ یہ چیزیں ہمارے لیے بھی احتیاط کی ضرورت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ، ان کے قریب ایسی حالت میں نہ جایا جائے، قریب سے مراد ان سے صحبت نہ کی جائے، اور جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائے، جب تک ہم کو نہیں پتا ہوتا فرضیت ہے کہ اس علم سے ان کو استفادہ کروایا جائے، اور جو بھی ان کے لیے ضروریات ہوں وہ ایسے علوم کے ذریعے سے استفادہ ان کو فراہم کیا جائے. بہر صورت درس تزکیہ کے تعلق سے ہم کیفیت سلوک کے طریق اللہ کے اللہ تعالیٰ کے حضور تک پہنچنے کے اس کے راستے، اس کی طریق کیا کیا ہیں، اس کے اسباب کیا کیا ہیں، ہم اس کا ذکر کر رہے تھے. اور چونکہ درس تاخیر سے شروع ہوا تو ایک آخری شے کا بیان بھی ہم کر کے آج کی گفتگو کو ختم کرتے ہیں، کیونکہ وہ آگے کا جو بیان ہے وہ تھوڑا سا تفصیل طلب ہے. آخری شے جو اسباب کے بارے میں حضرت سیدنا امام العیدروس ذکر کرتے ہیں وہ ہیں کہ او بالعلوم اللدنیات، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں
قرب کا اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وصال کا ایک اور راستہ ہے، وہ ہے علم لدنی کے ذریعے سے. علم لدنی حاصل کر کے اللہ تعالیٰ سے واصل ہو سکتے ہیں، یہ ایک بہت بڑا طریقہ ہے. اب یہ علم لدنی کیا شے ہے؟ تو علم لدنی کے بارے میں اشارہ ائمہ دین فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، العلم علمان، علم دو طرح کا ہے. ایک وہ علم کہ العلم علی اللسان، کہ جو زبان پر رہتا ہے تو زبان پر جاری ہوتا ہے، جیسا کہ ہم مسائل کا ذکر کر رہے ہیں، قرآن مجید کی آیات کا ذکر ہے، اس کے احکام کا ذکر ہے، اس کی تفسیر کا ذکر ہے. تو یہ جو چیزیں ہم ذکر کر رہے ہیں یہ لسانی علم، تفسیر کا علم اور حدیث کا علم، علم عقول، علم معقول اور منقول، یہ سب چیزیں، کتابی علوم، یہ سارے علوم جو ہیں یہ لسانی علم کہلاتا ہے. العلم علی اللسان، یہ جو زبان کے ذریعے سے آگے پھیلا. اور کہا وعلم بالقلب، اور دوسرا ایسا علم ہے جو قلب سے قلب کو پہنچتا، اس کا تعلق زبان سے نہیں. اور حضور نے یہ فرمایا کہ وَذَلِكَ الْعِلْمُ عِلْمُ النَّافِعُ، اور یہ وہ علم ہے جو قلب سے قلب کو پہنچتا ہے، وہ علم نافع ہے، یعنی ایسا علم ہے جو حقیقت میں نفع دیتا ہے، اور اسی علم کو علم لدنی کہا جاتا ہے. اور وہ کیوں، کیا نفع دیتا ہے؟ وہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچنے کے لیے مدد دیتا ہے. اب یہ علم، علم لدنی، یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ کوئی شخص اس کو حاصل کرے بغیر شرعی علم. شریعت کے علم کے بغیر علم لدنی کی کوئی سبیل نہیں ہے. لوگ آج کل کے زمانے میں جس طرح علم لدنی کو آسان سمجھ بیٹھے ہیں، علم لدنی اتنی آسان شے ہے ہی نہیں. اور جن کو پتہ ہی نہیں کہ علم لدنی کیا ہے، وہ کیا بتا سکتے ہیں علم لدنی کے بارے میں؟ خاص طور پہ خانقاہوں میں مزاج ہو گیا ہے کہ علم شریعت کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور علم شریعت، یہ زبانوں کا علم، یہ کیا لوگوں کے جو ہے نا ورغلانے کا کے بارے میں، یا لوگوں کو ایک دوسرے سے لڑانے کے بارے میں، یا لوگوں کو، لوگ صرف اسی جھگڑے میں ہیں کہ یہ جائز یہ ناجائز، یہ پاک یہ ناپاک، یہ کہہ کر لوگوں کی ذہنیت کے ساتھ کھیلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بہت بڑی چیز ہے جو سینے سے سینے کو آ جائے گی، بس شیخ کے پاس میں بیٹھ جاؤ تو ان کے سینے سے سینے کو آ جائے گا، وہ ایسا آ جائے گا. شیخ کے پاس بیٹھنے کے کیا آداب ہیں؟ شیخ کے پاس رہنا کیسا ہے؟ اور شیخ ہوتا کون ہے پہلے؟ اس کا بیان تو آگے کی فصل میں آ رہا ہے کہ شیخ کون ہے، لیکن وہ چونکہ تفصیل طلب ہے، ہم اس طرف نہیں جائیں گے. اگلے درس میں اس کا انشاءاللہ اس کے بارے میں بیان کر دیں گے کہ پیر ہوتا کون. ایسی باتیں کر کے شریعت سے دور کرنے والا کبھی پیر ہو ہی نہیں سکتا. اور جس علم کا لوگ انکار کر رہے ہیں، یہ بدتمیز اور جاہل لوگوں کو سب سے پہلے پتا ہونا چاہیے، یہی جائز و ناجائز وہ علم ہے جو ان کے ہی نہیں جاتے. تو یہ علوم ہم سے بیان کیے کیوں گئے؟ اور خاص طور پر حضور کی اہل بیت میں بھی بڑے بڑے ائمہ فقہا ہوئے، جو بیک وقت عالم شریعت بھی تھے، عالم طریقت بھی تھے. کیا کہیں گے آپ؟ انہوں نے عمر کا وہ حصہ جو کتابوں میں لگایا وہ صرف ایک جہالت تھا. سیدنا امام حسن و امام حسین احادیث کی سماع میں حضور کے علم کے لیے صرف جو انہوں نے سن لیا اس پر کافی نہیں تھے،
انہوں نے صحابہ امہات المؤمنین اور دوسرے صحابہ سے بھی استفادہ کیا ہے, ان سے بھی حدیث سنی ہے, سمائے حدیث کیا, سمائے مسائل کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھتے, حضرت زید رضی اللہ عنہ سے پوچھتے, مکالمات ہوتے, مسائل پر, مسائل فقہ پر بحث ہوتی. تو یہ سارا وقت جو انہوں نے اس چیز پر خرچ کیا, صرف کیا, کیا وہ وقت ان کا اگر تمہاری بات کو سنا جائے تو وہ غلط ہے؟ کیا تم اہل بیت کو جھوٹا سمجھتے ہو, باطل سمجھتے ہو؟ کیا تم وہ صحابہ کو غلط سمجھتے ہو جنہوں نے اپنی زندگی اس دین کی ترویج میں لگائی, اور حضور نے اپنی حیات میں صحابہ کو بھیجا, صحابہ کے وفد کو بھیجا, یمن بھیجا, شام بھیجا, اور پوچھا جب بھیج رہے تھے تو بتاؤ تم فیصلہ کیسے کرو گے, تو انہوں نے کہا کتاب و سنت سے کریں. تو یہ فیصلے کیوں, حضور نے ان کو یہ چیزیں کیوں دی؟ مفتی یمن بنا کر بھیجا, مفتی شام بنا کر بھیجا, حبشہ کی طرف بھیجا, تعلیم کے لیے حضرت مصعب بن عمیر کو بھیجا مدینہ طیبہ ہجرت سے پہلے, استاد بنا کر بھیجا, معلم بنا کر بھیجا, کیوں بھیجا؟ یہ سب جھوٹ تھا. ہر چیز کیا سینے سے سینہ پہنچنا کافی نہیں تھی؟ کیا وہ صحابہ جو حضور کی خدمت میں رہے تھے انہوں نے کیا حضور سے سینے میں سینہ کچھ نہیں کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے جنہیں باب علم الرسول کہا جاتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر علم کا جو دروازہ ہے, جو حضور کے علم کے جانشین و وارث ہیں, وہ خود جس چیز کا علم آگے پہنچایا کرتے تھے, کیا وہ سب غلط تھا؟ ایک تم صحیح ہو, لعنت ہو ایسوں پر, یا اللہ تعالیٰ ہدایت دے ایسوں کہ جو ایسی باتیں کرتے ہیں. اور ایسی باتیں کرنے والے اکثر مریدین اپنے پیر کی پیرزادوں کو گمراہ کر رہے ہیں, پیرزادوں کو صرف بیٹھ کر کھانے اور بغیر محنت کے صرف پدر من سلطان ہوں, میرا باپ سلطان ہے تو لہذا میں بھی سلطان ہوں, یہ کہہ کر مسند نشین کر دیتے, آگے جا کر تصوف کی گدیاں بدنام ہو رہی ہیں. کیوں؟ کہ آتا کچھ نہیں ہے دین کے معاملے میں. دیکھو جھوٹ بولتے ہیں, دین کے مسائل کے بارے میں بول دو تو خاموش ہو جاتی ہے, کوئی کڑوی بات کہتے تو چپ بھی جاتی ہے. کیوں چپتی ہے؟ کیوں آپ اپنے آبا و اجداد کے علوم کو حاصل کرنے کے لیے محنت نہیں کرنا چاہتے؟ صرف دیکھو تو خانقاہیں اپنے ہی کبر میں مبتلا, خانقاہوں میں بھی کبر آ چکا ہے, خانقاہوں میں بھی گدیوں کی حفاظت آ گئی, خانقاہوں میں بھی مقامات کو اٹھا کر پھرنے کی بات آ گئی. پہلے بادشاہ جو ظاہری حکومت کرنے والے تھے ان کو اپنی گدیوں کی فکر ہوا کرتی تھی, یا ان کے جانشین یا آنے والے لوگ اپنے ان کی گدیوں کو حاصل کرنے کے لیے نئے فتنے گھڑتے تھے, اور تاریخ گواہ ہے کہ کیسے کیسے ادوار سے اسلامی سیاست بھی گزری ہے, کہ اقتدار کے لیے, منصب کے لیے, جاہ و منصب حشم کے لیے لوگوں نے کیا کیا فتنے برپا کیے. اب وہ فتنے داخل ہوئے روحانیت میں, طریقت میں, اور ہر دو طرح سے وہی عمل چل رہا ہے. پہلے ظاہری سیاست ہو یا باطنی سیاست ہو, باطنی خلافت کا مقام ہو, ایک ہی شے سب کے پیش نظر تھی, وہ تھا حق, اور حق کے انصاف کو رائج کرنا, وہ سب چلا گیا. اور خاص طور پر اولیاء اللہ کو اپنے مقامات کی فکر نہیں ہوا کرتی, اور ان کے اہل اس کے لیے تربیت پاتے تھے, اس کے لیے تیار ہوتے تھے. آج ان کے قریب رہنے والے اہل اللہ کے یا اصحاب معرفت کا طریقت کے قریب رہنے والے
یا تو ان کی معصومیت کا فائدہ اٹھا رہے ہیں یا ان کی کسی اور شے کا فائدہ اٹھا کر یہ فتنے برپا کر رہے ہیں. ہر شے مقام نہیں ہوتی, ہر شے ایک منصب نہیں ہوتی. اہل اللہ مناسب کو اگر محفوظ کرنے پر بھوتے تو اپنے مقامات نشست کو چھوڑ کر بغداد چھوڑ کر ہندوستان نہیں آتے, بغداد چھوڑ کر دیگر مقامات پر نہیں جاتے, بصرہ چھوڑ کر یمن نہیں جاتے, یمن چھوڑ کر ہندوستان نہیں آتے, اہل اللہ چین نہیں جاتے, اہل اللہ نکل کر دوسرے مقامات کو نہیں جاتے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں گا تو میرا مقام کیا ہو جائے. فکر نہیں تھی پہلے, کیونکہ ان کا تکیہ صرف اللہ پر تھا اور ان کی اولادیں تیار ہوا کرتی تھیں, اولادوں میں آبا و اجداد کے علم کے لیے تڑپ ہوتی, طلب ہوتی. آج کل صرف سینہ بسینہ. یہ علم لدنی خلاف شریعت کبھی کسی کو نہیں ملتا. اور حضرت سیدی و سندی رضی اللہ عنہ کے بارے میں بھی بتایا جاتا ہے, حضرت حبیب عیدروس نے یہاں پر, ایسے تو آپ کے اجازت یافتہ بہت لوگ. اچھا, جب ہم اجازت کی بات کرتے ہیں تو عرب میں اور اہل تصوف کے یہاں خلافت کو بھی اجازت کہتے ہیں. خلافت کا لفظ ہر وقت استعمال نہیں کیا جاتا, اجازت جس شے میں ہو اگر وہ اجازت کا تذکرہ کر دیا جائے تو اس اجازت سے مراد خلافت ہی ہوا کرتی ہے. یہاں پر کیا ہو گیا کہ ہندوستانی چند رسموں کو مد نظر رکھ کے ویسے ہی طور پر اگر کچھ کیا جائے تو اسی کو خلافت کہتے ہیں, لوگ خلافت نہیں سمجھتے. یہ سب اپنے اپنے بنائے ہوئے اوہام ہیں, جو جیسی چاہے ویسی رسموں کی پیروی کرے, خلافت ویسی نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے بھی خلافت دی, اس کا خلافت کا معاملہ ایسا نہیں ہے. اس نے منتخب کیا, اپنے خلیفہ کو تیار کیا, فرشتوں سے مقابلہ کروایا کہ ہے دم تو میرے خلیفہ سے تم مقابلہ کر کے بتا, وہ عاجز آ گئے. تو خلافت اسی کو کہتے کہ تیار ہو جائے اور مقابلہ کرے. کوئی خاص لباس پہن کر کوئی خلیفہ نہیں ہوتا. ہاں, لباس پہنانا ایک رسم ہے اولیاء اللہ کی رسومات میں سے, لیکن یہ فرضیت خلافت نہیں. چاہے وہ پہنائے چاہے وہ نہ پہنائے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہاں ہندوستان میں بھی سیدی حبیب عیدروس نے, تاریخ کے چند احوال میں ملتا ہے کہ چار اشخاص کو اپنا خلیفہ بنایا تھا یہاں پر, لیکن ان میں سے ایک وقت کسی کو دیکھا کہ خلاف سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اس کا فعل ہو رہا ہے, خلیفہ ہے, خلاف سنت کام کر رہا ہے. تو خلاف سنت اس کو دیکھتے ہی ان چاروں خلفاء کی خلافت کو انہوں نے معذور کر دیا, سلب کر دیا. اگر تم شریعت کے خلاف کرتے ہو, شریعت و سنت کتاب و سنت کے پیروی کرنے کے اندر تمہارے پاس میں صلاحیت نہیں ہے تو تم خلافت باطنی کے بھی حقدار نہیں بن سکتے. اہل اللہ صرف حبیب عیدروس رضی اللہ عنہ کا ہی ایسا عمل نہیں تھا, پہلے بے شمار اولیاء اللہ یہی دیکھتے تھے. اگر استقامت شریعت ہے تو اس کے پاس سب کچھ آنے کی گنجائش ہے. استقامت علی شریعت نہیں, شریعت سے اگر وہ اپنے آپ کو منہ پھیرنے والا بنتا ہے تو پھر اس کے پاس کبھی کچھ نہیں آ سکتا. تو علم لدنی کا بیان حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے علم شریعت حاصل کیا اور علم طریقت حاصل نہیں کیا تو زندیق ہو جاتا, اور جو شخص
علم تصوف اور طریقت حاصل کرے اور علم شریعت حاصل نہ کرے تو وہ بھی دین کو بدنام کرتا. تو نہ دین اس میں ہے نہ دین اس میں ہے. تو پوچھا گیا پھر حضرت صحیح کون ہے؟ تو کہا کہ من جمع فقد حق تھا, کہ جو دونوں کو جمع کرے وہی حق, وہی حق کا واصل ہے, وہ حق تک پہنچتا ہے. جس کے پاس دونوں کی تمیز نہ ہو وہ کچھ نہیں حاصل. اور حقیقت یہ ہے کہ شریعت کی ایک شاخ کا نام طریقت ہے. شریعت طریقت سے جدا شے نہیں ہے. جو شریعت پر عمل کرتا ہے وہ خود بخود اس کی اس شاخ تک پہنچتا ہے, اور جس کو شاخ کی پرواہ ہے اور اصل کو چھوڑ دیتا ہے اس کے پاس وہ شاخ بھی کبھی فائدہ دینے والی نہیں بنتی, کیونکہ شاخ جڑوں سے تعلق رکھتی ہے. اگر اس کو اس کی جڑوں سے اس کے اصل سے کاٹ دیا جائے تو بے فائدہ اور بے سود رہ جاتی ہے. تو علم لدنی ایسا علم ہے جو ہر شریعت والے کو بھی نہیں ملتا, لیکن اس کو ہی ملتا ہے جو علم شریعت حاصل کرے اور ساتھ میں ایک کامل مربی کامل پیر کی صحبت اختیار کرے. اس وقت شریعت کے علوم کے دروازے کھلتے چلے جاتے ہیں, اور بیک وقت اس کو علم ظاہر کے ساتھ ساتھ علم باطن کی بھی معرفت اللہ تعالیٰ اس کے دروازے پر کو اس کے دل کے دروازے پر اللہ تعالیٰ عنایت کرتا چلا جاتا ہے, وہ اس سے فائدہ اٹھاتا چلا جاتا ہے. اگر نہیں, اگر اس شریعت کا علم حاصل کرنے والے میں اپنے نفس کی تربیت رہتی ہے, اپنے پیر کی صحبت اختیار دیتی ہے, اپنے پیر کی تعلیمات پر عمل نہیں کیا, وہ اپنے پیر کے ساتھ کیے ہوئے وعدے میں نافرمان رہا, جھوٹ بولتا ہے, کذب کرتا ہے, لوگوں کو دغا دیتا ہے, لوگوں پر ظلم کرتا ہے, اور علوم جو حاصل کیے اس پر ان کی پیروی نہیں کرتا, تو طریقت کے دروازے بھی اس پر بند رہتے. چھ جائے کہ وہ شخص جو نہ علم شریعت حاصل کیا نہ یہ چیزوں پر عمل کرتا ہے کہ جب اس نے وعدہ کیا اپنے پیر کے ہاتھ, چاہے وہ اچھائی کے لیے ہو یا برائی کے لیے, جھوٹ ہر صورت جھوٹ ہے. جھوٹ کا سہارا لینا, دھوکہ دینا, ایک دوسرے کے بارے میں بدگمانی کرنا, غلط افواہیں پھیلانا, کینہ پھیلانا, حسد رکھنا, دیگر چیزیں, سب شریعت تو دور کرتی ہی کرتی ہیں. شریعت کا بھی وبال ہوتا ہی ہے سر پر, طریقت سے تو بہت ہی دور چلا جاتا ہے. اس کے بعد میں اگر کہتا پھرے تو پھر سوائے اس کے پاس, چونکہ اہل اللہ کی صحبت میں رہنے کی وجہ سے چند برکتیں تو مل ہی جاتی ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوبوں کے پاس رہنے والوں کو محروم تو نہیں رکھتا, تو ہر شے تو نہیں دیتا لیکن چند چیزیں تو دے دیتا. اب وہ اسی میں اپنے افتخار میں رہ جاتے ہیں کہ بھائی ہمارے پاس تو بہت چیز ہے. تو یہ حقیقت میں ان کا اندھا پن اور ان کی بے سباتی ہے. اگر وہ ثابت رہتے تعلیمات میں تو ان پر اللہ تعالیٰ ہر شے کھولتا. حقیقت یہی ہے کہ شریعت کا بنیادی علم کم سے کم حاصل کیا جائے, اور ساتھ میں جب کسی سے مرید ہوں تو ان سے مرید صرف اپنے مفاد کے لیے, اپنے دنیا اور اپنی زندگی کو اچھا کرنے کے لیے نہیں, کہ سکون سے زندگی گزر جائے, کھائے پیے مر جائے, اس کے لیے نہیں, بلکہ وہ علم جو اللہ تعالیٰ نے مخفی رکھا, وہ لذتیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے رکھی ہیں, ان لذتوں کو حاصل کرنے کے لیے مرید بنائیں اور تعلیمات پر عمل کریں. چند کاغذ کے ٹکڑے حاصل کرنے اور تعویذات لینے, دم کروا لینے, اپنی صحت یابی کر لینے, صرف اس پر اکتفا نہ کریں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ چیزیں حاصل نہ کریں, یہ چیزیں بھی کریں, آپ کی ضرورت ہے. ہر شے کا علاج ظاہر میں بھی ہے, اور کچھ اللہ تعالیٰ نے مخفی رکھا ہو یا اللہ کی زبانوں پر, اس سے بھی شفا ہوتی ہے, شفا یابی کر کے جائے, لیکن سب سے بڑی شفا روح کی صفائی, قلب کی صفائی, وہ بھی حاصل کرے. تا
تب جا کر علم لدنی کے دروازے کھلیں گے اور ہم کو حقیقت سے آگہی ہوتی چلی جائے گی کہ ہم کس شے کے پیچھے پڑے ہیں. وہ حقیقت نہیں, حقیقت الحقائق اللہ کی ذات گرامی. اس کو حاصل کر لیں, سب چیزیں اس کے بعد حاصل ہوتی چلی جائیں گی. اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ ہم کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں سیدنا حبیب عبداللہ الایدروس الاکبر کی بتائی ہوئی تعلیمات اور ان کی مفاہیم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیران کرام مشائقین عظام سے وابستگی دے, اہل اللہ کا ادب دے, اولیاء و صالحین کی ہر مجلس کا ادب کرنے اور ان کا ان کی توقیر رکھ کر ان کے ساتھ دوستی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس کو قبول فرمائے, ہماری حاضری کو قدری فرمائے, اور اس مقام پر اللہ تعالیٰ اپنی خیر و برکت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر سنائے دیکھنے والے کو اللہ تعالیٰ اس کے اسرار و برکات عطا فرمائے.